हमने देखा कि कल रात को पूरा पाकिस्तान एक अंधेरे में डूब गया। ये अंधेरा पहले तो मालूम हुआ कि शायद हमारी बिजली चली गई है, शायद किसी एक इलाके की बिजली चली गई है, लेकिन जब जैसे जैसे वक्त बढ़ता गया पता चला कि तमाम तर इलाकों में बिजली नापैद है। और बिजली ना होने की सूरत में ये एक रूमर मिल फैक्ट्री से ये भी बात निकली कि शायद मार्शल लॉ लगने वाली है। ये हमारी जो सियासी इस्तेहकाम है इस पर एक तबसरा है, लेकिन अब तक की इतलात के मुताबिक कुछ जगहों पर बिजली आ चुकी है, कुछ जगहों पर आना बाकी है। ये मरहलावार सिलसिला जारी है, लेकिन कुछ लोगों के लिए तारीकी उनका मुकद्दर बन गई है। ये तारीकी उनका मुकद्दर कैसे बनी है वो हम हज़ारा कम्युनिटी को देख रहे हैं कि जिसकी बिजली की बहाली तो हो सकती है, जान की बहाली नहीं मुमकिन। और जो 6 दिन तक अपने लाशों को लेकर बैठे रहे, उनके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए इमरान खान साहब ने, एक ब्लैकमेल का लफ्ज आया, एक और डिबेट ने जन्म लिया। मैंने उनको मैसेज पहुंचाई है कि देखें, जब सब डिमांड्स भी आपकी मान ली हैं तो ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते, क्योंकि ये एक मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर था हर कोई ब्लैकमेल करेगा फिर। और अब हम इन मौज़ूआत पर ज्वाइन करेंगी स्पेशल असिस्टेंट टू पीएम ऑन इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग रह चुकी हैं। इनका बड़ा आपने चेहरा देखा होगा, रोजमर्रा की पॉलिटिक्स में बहुत असर रसूख रखती हैं और बहुत ही एनर्जेटिक हैं। फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग रह चुकी हैं, अब स्पेशल असिस्टेंट टू सीएम ऑफ पंजाब है ऑन इंफॉर्मेशन एंड कल्चर। बाइक चलाने में इनका कोई सानी नहीं, बॉक्सिंग के लिए हमदम तैयार रहती हैं और अपोनेंट्स को रेस्क्यू करना पड़े तो भी अपनी खिदमतें पेश करती हैं। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस आशिक अवान साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, हम आपके बहुत मशकूर हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मैं जाहिर है आपकी तारीफ अपनी जगह, लेकिन एक बहुत सीरियस इशू ऑलरेडी डिबेट पे है और वो यही है कि जो इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की, जो हजारा वालों को जो लाशें लेके बैठे थे, आप खुद समझती हैं कि मीडिया का दौर है, इस वक्त एक एक लफ्ज बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल करना चाहिए। जो ब्लैकमेल का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया, अब देखें ऑप्टिक्स किस तरह से हमारे अगेंस्ट जाते हैं या इमरान खान साहब के अगेंस्ट जाते हैं कि एक तरफ वो लाशें लेके -8 डिग्रीज में लोग बैठे हैं, इमरान खान साहब को बुला रहे हैं, दूसरी तरफ वो टर्किश ड्रामों के अदाकारों से, पाकिस्तानी ड्रामों के अदाकारों से मिल रहे हैं। तो मतलब ये बैड टाइमिंग थी या इसको सोचा नहीं या ये बेहिसी है, क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ और एक अहम इशू जो सवालात पाकिस्तान के मुख्तलिफ ज़हनों में जन्म ले रहे हैं उनको आपने अपने सवालात के ज़रिए मुझ तक पहुँचाया। देखिए, वज़ीर आज़म इमरान खान को जो जानते हैं लोग, आप समेत, वो ये समझते हैं कि वो लगी लिपटी बातें करने के आदी नहीं है। वो कोई बनावट और इस किस्म का मुनाफिकाना उनका तर्ज अमल नहीं है, वो सीधी और खरी बात करने वाले इंसान है। वज़ीर आज़म का इशारा जो था वो बिलावल और मरियम नवाज की तरफ था, वो पीडीएम की क़यादत की तरफ था और ख़ास तौर पे उन्होंने ब्लैकमेलिंग का लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया उसका मकसद ये था कि ये बिलावल कह रहा है और मरियम कह रही है कि आप वहाँ आए, उनकी डिक्टेशन पे वज़ीर आज़म अमल नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म वो करेंगे जो वज़ीर आज़म की आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है, और उस आईनी और कानूनी जिम्मेदारी में जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो उनकी मुश्किलात थी, जो चैलेंजेस थे, जो उन्होंने कई दहाइयों से कुर्बानियाँ दी, उनके शोहदा के कब्रिस्तान में मैं खुद गई हूँ वहाँ 2011 में, 10 में, और 4000 से जायद जो ओवरऑल 400 से जायद जो है हलाकतें वो PMLN के दौर में भी हुई हैं, पीपल्स पार्टी के दौर में भी हुई हैं। एक मुसलसल नाइंसाफी और जुल्म की ऐसी दास्तान है जिससे हजारा कम्युनिटी गुजरी है। एक्चुअल डिमांड तो हजारा कम्युनिटी की अपनी खुद की थी ना, मतलब ये आपको मतलब नहीं लगता कि इमरान खान साहब को कम से कम मतलब या तो लफ्जों का अगेन चुनाव गलत हो गया, कोई मिस कम्युनिकेशन हो गई, बिकॉज बात तो सीधी थी कि डिमांड तो ये हजारा की थी ना कि वो तशरीफ लाएं। देखिए, जब उनकी तरफ से डिमांड आई तो सिर्फ ये डिमांड नहीं आई कि वजीर आजम आए, उनकी तरफ से जो कमेटी बनी, जो सबसे पहले शेख रशीद साहब वहाँ पहुंचे, वजीर आजम की हदायत पे गए, तो उनको उन्होंने जो अपनी दी एक लिस्ट ऑफ डिमांड्स,
اس کے اندر یہ اٹ واز ون آف دیم کہ وزیر اعظم بھی آئیں جی، لیکن اس سے پہلے جڑے جو دیگر ان کے تحفظات تھے جس میں بلوچستان حکومت کا خاتمہ بھی تھا پہلے اس میں آہستہ آہستہ وہ چیزیں سافٹ ہوئی. آہستہ آہستہ زلفی بخاری اور علی زیدی صاحب وہاں گئے, چیف منسٹر بلوچستان گئے, تو وہ ایک ہارمنی اور ہم آہنگی کا ماحول بنا اور ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو انہوں نے سمجھا. پاکستان کے عوام چاہتے تھے کہ وزیر اعظم فلف اور سب چیزیں چھوڑ کے تو پہلی فرصت میں وہاں پہنچے. یہ ہمارا ہے جذباتی موقف. جو ہمارا حقیقی موقف ہے, وہ جو مطالبات کر رہے تھے وزیر اعظم, وہ روایتی وزیر اعظم نہیں ہے کہ وہ وہاں جا کے خانہ پوری کر کے فوٹو شوٹ کرا کے آ جاتے. وزیر اعظم ان کی ذمہ داریاں اٹھانے جا رہے تھے اور وہ ریاست کے ہیڈ ہوتے ہوئے اس وقت ایک مختلف روپ میں جا رہے تھے, کیونکہ پہلے وہ اپوزیشن لیڈر کے روپ میں گئے تھے, اب انہیں وزیر اعظم کے روپ میں جانا تھا. ٹھیک ہے, وزیر اعظم کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے, ایک عام شہری یا اپوزیشن لیڈر کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن خان صاحب نے ایک 2013 میں گفتگو کی تھی, جنوری کا مہینہ تھا. فردوس صاحبہ ذرا سنیے گا وہ کیا فرما رہے ہیں, پھر میں آپ سے سوال کرتی ہوں. آصف زرداری ذمہ دار ہے اس کا. آصف زرداری اس ملک کا صدر ہے, اس نے اپنے ایک کرپٹ آدمی کو جو رینٹل پاور میں ہے اس کو پرائم منسٹر بنایا ہوا ہے, ساری پاور اس کے ہاتھ میں ہے. وہ کیا کر رہا ہے, وہ کیوں پاور میں بیٹھا ہوا ہے؟ وہ کتنی دفعہ وہ بلوچستان آیا ہے, کتنی دفعہ وہ پاٹا گیا ہے, سوات گیا ہے, وہ پختونخوا گیا جدھر قتل عام ہو رہی ہے پاکستانیوں کی, مچھروں کی طرح پاکستانی مار رہے ہیں. تو جو اپوزیشن لیڈر فردوس صاحبہ وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب ذمہ دار ہیں, وہ آئیں, اور یہ اگین 2013 کی بات ہے جب یہ ہوا تھا ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ ایک بار پھر, تو اس وقت تو ان کا بیان بالکل فرق تھا. آج وہ اس پوزیشن میں ہیں اور پھر مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں وزیر اعظم ہوں, میری اپنی ذمہ داریاں, تو یہ ان پر لاگو ہوتا ہے, دوسروں پر لاگو نہیں ہوتا؟ نہیں سنا, یہ دونوں پہ لاگو ہوتا ہے. اس وقت کے وزیر اعظم پہ بھی لاگو ہوتا ہے اور اس وقت کے وزیر اعظم پہ بھی لاگو ہوتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ دونوں میں فرق کیا ہے. ٹھیک, جو راجہ پرویز اشرف صاحب اس وقت کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے وہاں گئے, آپ وہ چارٹر آف ڈیمانڈز نکالیں جو اس وقت اسی ہزارہ کمیونٹی نے ان کے سامنے رکھا, اور انہوں نے ان سے جو کمٹمنٹ کی, آج آپ دیکھ لیں کہ ان میں سے کتنی پوری ہوئی. اگر وہ کمٹمنٹس پوری ہو گئی ہوتی, اگر وہ ایک پراپر تھارو چینل سے, ایک کنسلٹیشن پروسیس سے وہ چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی بن گئی ہوتی, تو آج ہزارہ کمیونٹی کی اتنی شہادتیں نہ ہوتی. وزیر اعظم اس حقیقت سے آگاہ تھے, انہوں نے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا اور انہوں نے سب کے سامنے وہ ڈیمانڈز رکھی. انہوں نے پہلے ان سے کمٹمنٹ لی اور اس کمٹمنٹ کو ایک پراپر ایگریمنٹ کی شکل میں واضح کیا, اور اس کے بعد ان پہ سائن کروانے کے بعد وہ وہاں گئے اور ان کی ٹیم نے اس سے پہلے وہ ہوم ورک کیا. وزیر اعظم کے لیے وہاں جا کے ان جنازوں میں شامل ہونا اتنا اہم نہیں تھا جتنا اہم ان لواحقین کی مستقبل کی حکمت عملی تھی کہ ایسے کئی اور جنازے جو ہیں ان کو روکا جائے. ٹھیک ہے, اور ایسے خاندان جو اجڑے ہیں ان کو مزید اجڑنے سے بچایا جائے. یہ فرما دیجیے گا کہ کیا یہ درست ہے کہ یہ جو ہزارہ برادری کو تدفین کے لیے آمادہ کرنے کے لیے ایران سے مدد لی گئی اور ایرانی عالم کا فتویٰ لیا گیا, کیا یہ درست ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. دیکھیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کے اندر جو ہمارے روحانی پیشوا شیعہ کمیونٹی جن کی طرف دیکھتی ہے اور جو ان کے حوالے سے جو ہدایات یا ریلیجیس پریکٹسز کے ساتھ جڑا روڈ میپ ہے اس کو فالو کرتے ہیں. لیکن پاکستان ایک ساورن سٹیٹ ہے اور اس کے اندر رہنے والے آزاد شہری جو ہیں وہ اپنی آزادی سے اپنی فکر, سوچ اور عمل کا اظہار کرتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ جو ہزارہ برادری نے سینسٹائز ہوئے, ان کو ریئلائزیشن ہوئی, وزیر اعظم نے ان کو جو باور کروایا, جو کمیٹی جا کے ان سے ملتی رہی, ان کو یہ بتاتی رہی کہ وزیر اعظم آپ کے دکھوں میں سانجھے دار ہیں. جو لواحقین کی ڈیمانڈ تھی وہ تو پوری کر دی گئی ہیں. اب لواحقین کے علاوہ وہاں کون لوگ تھے جو یہ چاہ رہے تھے؟ لواحقین تو اس بات ضد پہ نہیں تھے کہ وزیر اعظم آئیں گے تو ہم نے تدفین کرنی ہے. لواحقین تو اس بات پہ کسی صورت بھی
وہ واویلا نہیں مچا رہے تھے کہ ہماری کمپنسیشن جو ہے وہ 50 لاکھ دیں گے تو ہم تدفین کریں گے. لواحقین کے یہ چیلنجز نہیں تھے. لواحقین صرف یہ چاہتے تھے کہ ہمیں جو آنے والے وقت میں ہماری نسل کشی جو ہے اس کو روکا جائے. اچھا مجھے اس ایشو کو کلوز کرنا ہے تاکہ ہم پالیٹکس میں جائیں. فردوس صاحبہ اس ایشو کو کلوز کرتے ہیں کیونکہ ہمیں بھی جانا ہے تھوڑا سا ہزارہ ایشو کو ہم کلوز کرتے ہیں. صرف لاسٹ سوال میرا اس حوالے سے یہی ہوگا, صرف اگر آپ یہ فرما دیجیے گا کہ وزیر اعظم صاحب, اب یہ ایک تاثر ہے کہ وہ بلیک میل نہیں ہوتے, وہ کسی کے آگے نہیں جھکتے, ٹھیک ہے عمران خان صاحب کی اپنی ایک ساکھ ہے, وہ اس کو رکھے میں بنائے ہوئے, لیکن اب دیکھیں جب وہ چودھری برادران کو منانے جاتے ہیں, جب وہ جا کے مطلب جب عاطف میاں کو لگاتے ہیں ایک پوسٹ پہ اور پھر ان کو پریشر کی وجہ سے ہٹا دیتے ہیں ایڈوائزری کاؤنسل سے, اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل سے, تو یہ تمام تر چیزیں تو یہ ہے نا, مطلب بلیک میل وہ صرف ہزارہ سے ہوتے ہیں, باقی تر چیزوں پہ وہ مطلب واپس لے لیتے ہیں اپنے ڈیسیشنز, کیوں؟ نہیں ایسا نہیں ہے. دیکھیں کچھ بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کے آپٹکس ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. ٹھیک, وہ آپ کو نظر کچھ آ رہی ہوتی ہے, حقیقت میں کچھ اور ہوتی ہیں. جو آپ کی میڈیا ویژولز ہیں ان کے مطابق کسی کے گھر جانا بلیک میلنگ کو سپورٹ کرنا نہیں ہے. کسی کے گھر جانا وزاداری ہے, کسی کے گھر جانا ہمارا روایتی رکھ رکھا ہوا ہے, اور ہماری جو سوشو کلچرل ویلیوز ہیں ان کی پاسداری ہے. تو وزیر اعظم عمران خان چودھری برادران کو اس رکھ رکھاؤ اور وزاداری کو نبھاتے ہوئے گئے, اور اپنے روٹتے بھی ہیں, ان کو منانا بھی پڑتا ہے. اور کچھ فیصلے جہاں آپ غلط لے لیتے ہیں اور آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہاں یہ فیصلہ درست نہیں ہے, تو اگر آپ اپنی اصلاح کرتے ہیں, ان کو بدل لیتے ہیں, تو یہ ایک بڑا پن ہے. اس کو آپ عاطف میاں کو سلیکٹ کرنا غلط فیصلہ تھا, ان کو چینج کرنا صحیح فیصلہ تھا. دیکھیے اسیسمنٹ کسی بھی شخص کے حوالے سے درست اور غلط ہو سکتی ہے. حالات, واقعات, صورتحال اس کو ثابت کرتے ہیں کہ وہ صحیح سلیکشن ہے یا غلط سلیکشن ہے. جہاں آپ کو پتا چلتا ہے کہ نہیں یہ مجھ سے جو ہے غلط سلیکشن ہو گئی ہے, تو اس کو ریٹیفائی کرنا جو ہے استحقاق ہے وزیر اعظم کا. اس میں بلیک میلنگ تو نہ ہوئی, تو لہٰذا وہ اپنا استحقاق بھی استعمال کرتے ہیں, اختیار بھی استعمال کرتے ہیں, اور جو ان کی فطرت ہے, ٹھیک آپ کو بھی پتا ہے کہ فطرت جو ہے وہ نہیں بدلتی. بالکل ٹھیک, وہ فطرت ہے کہ رول آف لا پہ ڈٹ جانا اور اصولوں پہ سمجھوتا نہ کرنا, اور میرٹ کو وہ کسی صورت بھی وائلیٹ ہوتا نہیں دیکھ سکتے. تو وہ اپنی اس فطرت کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں, مجبور ہے فطرت کے آگے مجبور ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر وقفہ لیتے ہیں فردوس صاحبہ, ہم ایک وقفہ لے کر واپس آتے ہیں. واپس آئیں گے تو بات کریں گے NRO پر ایک اور دھرنا ہونے جا رہا ہے. یہ دھرنا ہوگا نہیں ہوگا, شیخ رشید صاحب تو بہت اوپن چیلنجز دے رہے ہیں, آگے سے غفور حیدری صاحب بھی گفتگو کر رہے ہیں. اس پر بات کرتے ہیں جو پالیٹکس ہے, آگے والی سچویشن کیا ہوگی فردوس صاحبہ سے اس بریک کے بعد. اینڈ ویلکم بیک ٹو دس. ہمارے ساتھ موجود ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ. فردوس صاحبہ بہت شکریہ, آپ نے ونس اگین آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے یہ بتا دیجیے گا کہ وزیر اعظم اب بھی اصرار کر رہے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا, لیکن ساتھ یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کسی اور نے بھی NRO دیا تو یہ ملک سے غداری ہوگی. تو کون ہے جو وزیر اعظم کے علاوہ NRO دے سکتا ہے؟ دیکھیں وزیر اعظم کی کمٹمنٹ, وزیر اعظم کی اس قوم کے ساتھ جو لازوال ایک درد اور احساس کے رشتے کی داستان ہے, وہ تو کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جب آپ کرپٹ اور کرپٹ پریکٹسز کرنے والے افراد کو ڈھیل دیتے رہے اور پھر اس کو ڈیل کا نام دیتے رہے, تو وہ ڈھیل جو تھی وہ قانون کو ڈھیل دے کے جب آپ طاقتور کو احتساب سے روکتے رہے اور اس کا احتساب نہ ہوا, اور ان کو بیک گراؤنڈ میں انٹرنیشنل پریشرز, کوئی نہ کوئی ان کے دوست احباب اور بین الاقوامی کمیونٹی سے لوگ اٹھ کے ان کے وکیل اور ضمانتی بن کے, ان خاندانوں کے ترجمان بن کے کبھی انہیں جدہ لے جاتے رہے, کبھی ان کو کسی نہ کسی فارم میں ریلیف دیتے رہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں no one should be above the law, ہر شخص کو آئین اور قانون کے تابع ہونا چاہیے, اور یہ اختیار جدہ بھیجنے والے کون تھے, مطلب یہ NRO کنہوں نے دیا تھا, مطلب یہ کیا, مطلب یہ پھر صرف ہم صرف یہ بات کریں کہ زرداری صاحب نے نواز شریف کو کشن دیا, نواز شریف نے زرداری صاحب, لیکن ایکچوئل میں تو ظاہر ہے NRO دینے کا فیصلہ اگر وزیر اعظم کے علاوہ کوئی کر سکتا تو وہ کون ہے؟ فردوس صاحبہ ویری اسپیسیفکلی بتائیے. دیکھیں
जहां नेशनल इंटरेस्ट की बात आती है जी, वहाँ सारे स्टेक होल्डर सर जोड़ के बैठते हैं और सबसे सुप्रीम आपका नेशनल इंटरेस्ट होता है, नेशनल सिक्योरिटी होती है, नेशनल सॉवरेनिटी होती है और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी होती है। तो ये सारी चीजें जब आप बैठ के एनालाइज करते हैं तो फिर आप असेस करते हैं कि कौन सा ऐसा स्टेप है जिससे असेस आप करते हैं, फैसले कोई और करता है। असेस आप करते हैं, फैसले कोई और करता है। फैसले कौन करता है? फिरदौस साहिबा, वेरी स्पेसिफिक। फैसले अदालतें करती हैं, फैसले जो है अदारे करते हैं, फैसले जो है वो अल्टीमेटली कानून करता है, पार्लियामेंट करती है। ठीक है, पीडीएम के तहरीक का ये एक मौकफ है, एक बयानिया है, वो यही कहते हैं कि जो इनको लेकर आए, जो इनके रहने का एहतमाम कर रहे हैं, जो इनको चलाने का एहतमाम कर रहे हैं, वो ये बेसिकली पीटीआई की पावर वही है। तो क्या अब भी इस सब कुछ के बावजूद हम ये कह सकते हैं कि वो एक ही पेज पर है, फौज और इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? देखिए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। इमरान खान तो पहली दफा हुकूमत में आए जी, और इससे पहले जो 3-3 बारियां यहाँ हुकूमत लेके आते रहे और फिर जलील और रुसवा होके जाते रहे और हमेशा जो है वो करप्शन पे उनको निकाला गया और वो करप्ट प्रैक्टिसेस और हमेशा कानून की धज्जियां वो उड़ाते रहे। तो वो बेहतर बता सकते हैं, उनको बेहतर पता होगा कि 3-3 दफा उनको 2/3 अक्सरियत दिलवा के कौन लाता रहा और उनकी तबीयत की नागवारी भी शायद इसीलिए है कि इस दफा फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन क्यों हो गया, हमारे अलावा किसी और पे नजरे करम क्यों गई। तो उन्हें ये समझ नहीं आ रही कि ये अब पाकिस्तान बदल चुका है, अवाम बदल तो मोरोसी सियासत और नस्ल दर नस्ल गुलामी से तंग आ चुके हैं। और पेज एक ही है, पेज अब भी एक ही है, इमरान खान के तौर पे जिनको चुन लिया जी, तो ये क्यों एक्सेप्ट नहीं कर रहे उस प्रोसेस को, कि उस मैकेनिज्म को, कि अवाम को भी ये हक हो सकता है, अवाम जो रियल कस्टोडियन है उनके पास भी ये इख्तियार हो सकता है। ये 2/3 अक्सरियत बाद में मिलती है। 11 बजे विक्ट्री स्पीच करने वाले जो हैं वो समझ नहीं रहे कि अब अदारे बदल चुके हैं, पैराडाइम शिफ्ट हो चुकी हैं पॉलिसीज, अब जो है वो कानून आजाद हो चुका है और अदारे जो है वो बाख्तियार हो चुके हैं और अब रूल ऑफ लॉ और मेरिट पे तमाम जो पॉलिसीज और एहकामात और नेशनल इंटरेस्ट की तरजीहात तय हो रही हैं। ठीक है, तो चूंकि वहाँ चोर दरवाजे से आते रहे। चलें, आपका पॉइंट क्लियर हो गया, आपका पॉइंट क्लियर हो गया। ठीक है, फिरदौस साहब ये बता दीजिए, पीडीएम ने अगर ये फैसला किया इस्लामाबाद की जगह रावलपिंडी मार्च करेंगे तो क्या हुकूमत इजाजत देगी? देखिए, पूरा पाकिस्तान उनका है, जिधर मर्जी मुंह करे। जो ऊंट शुतर बेमुहार होता है उसको किसी डायरेक्शन की, किसी जगह बताने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये शुतर बेमुहार जो इस वक्त पीडीएम में है, ये इस वक्त वो टोला है जो किसी तरफ भी मुंह कर सकता है। तो जब तक तो इनके अहदाफ सियासी रहेंगे, सियासत और जमहूरियत का चोली दामन का साथ है, इनको हम खुल के खेलने का मौका देंगे। जब ये जो है वो फसल उजाड़ने पर निकल जाएंगे बेमहार शुतर जो है और इस मुल्क की कौमी सलामती और दिफा के अदारों को टारगेट कर लेंगे और फिर ये अपनी सॉवरेनिटी को ब्रीच करने पे तुल जाएंगे, तो फिर उनको नकेल तो डालनी पड़ेगी। तो मरहला आता है उस वक्त जब इन शुतर बेमहारों की हम सिमत को देख लें। तो ये पहले अपनी सिमत तय कर लें। इस वक्त ये खुद भटके हुए हैं और इनको समझ नहीं आ रही कि ये मुंह किस तरफ करें। तो ये जिस तरफ भी मुंह करेंगे ये खुद फंस गए हुए हैं अपने बयानिए में, क्योंकि एक तरफ इनके सामने खूह है और दूसरी तरफ खाई है। तो ये दोनों में से किसी एक जगह इन्होंने गिरना है। तो जहां इनको सूट करता है ये पहले वहां छलांग लगाए, उसके बाद हम देखेंगे कि इनका अगला ठीक है। ठीक है, फिरदौस साहब ये बताइएगा, पंजाब में कोई इन हाउस तब्दीली का इम्कान है? काफ लीग के ऊपर एतमाद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? क्योंकि ये भी एक हो सकता है ट्रम्प कार्ड जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज होप कर रही है। देखिए, पंजाब के अंदर जब तक उस्मान बुज़दार साहब को वाज़ेह अक्सरियत दस्तयाब है जी, और पीएमएल काफ हमारी इत्तेहादी है जी, और वो कभी भी खुद से इस हुकूमत को अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं करेंगे। वो पुराने सियासी खिलाड़ी हैं, वो कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि अफरा तफरी हो, अदम इस्तेहकाम हो और जमहूरियत की जो बसात है वो कहीं पे भी खतरात से दुचार हो। तो
गिले शिकवे तहफ़्फ़ुज़ात होते रहते हैं, कोलेशन में रहते हुए हर जमात जो है उसका एक अपना मैनिफेस्टो है, तो हम सबको साथ लेके चलने के लिए पुरज़म है और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में ठीक है, तो आप पुरअज़म भी हैं और ठीक है। ये बताइएगा कि अहदाफ हैं वो सूबे में मीट हो रहे हैं। अच्छा ठीक है, अब ये बताइएगा मरियम नवाज साहिबा पर भी नैब इंक्वायरी है और क्या उनको आने वाले दिनों में आपको लगता है हिरासत में लिया जा सकता है, क्योंकि पिछली पेशी पे तो वही पूरे कची थी तो उनको कहा गया था कि आप एक तहरीरी जवाब ही लिख दीजिए, तो क्या इस वक्त भी ये सूरत हाल हो सकती है या हिरासत में लिया जा सकता है उनको? देखिए, वो चाहती हैं कि उनको जल्द अज जल्द जो है वो रेस्ट पे भेजा जाए, क्योंकि वो मायूस हो चुकी हैं और इस वक्त थक चुकी हैं। उन्होंने सोचा था कि प्लेट में रख के ये खीर जो है वो उनको खुद से कोई पेश कर देगा और वो खा लेंगी, तो पकी पकाई खीर खाने की उनको आदत थी। अब खीर पका के खानी पड़ रही है तो उन्हें 14 तबक रोशन हुए हैं कि दर दर भटक के ठोकरें खा के गली गली महल्ले फिर के, तो अब वो खुद निडाल हैं और वो सेफ एग्जिट चाह रही हैं। वो चाह रही हैं कि कोई किसी तरह से उन्हें सेफ रास्ता दे के तो महफूज जगह पे जहाँ पे वो कुछ आराम कर सके वहाँ भेजे। तो हम ये चाहती हैं कि वो जरा अपनी लीडरी का इम्तिहान ले ले, वो जरा अपनी जमात हिरासत में लिया जाएगा कि नहीं? ताकतवर हिरासत में लिया जाएगा नहीं? आराम से आप जांच लें। आप आराम किस तरह देंगे, हिरासत में लेंगे? देखिए, वो तो चाहती हैं कि फिलफौर उनको आराम फराहम करे और वो जहां से आई थी वहां भेजा जाए उनको, तो लेकिन हम चाहते हैं कि वो जरा जिस शहादत के लिए वो तड़प रही हैं, सियासी शहादत के लिए, हम उन्हें इतनी आसानी से वो सियासी शहादत दस्तयाब नहीं करेंगे कि वो हमदर्दियां समेटे, वो अपनी जमात का जो इस वक्त टूटा फूटा वजूद है उसको फिर जिंदा करने की कोशिश करें। हम ये चाहते हैं कि चचा और भतीजी एक जगह ना रहे, अलग-अलग रहे। चचा अंदर है तो भतीजी बाहर रहे। चले ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। फिरदौस साहिबा, मुझे एक के बाद वापस आते हैं तो कुछ फिरदौस साहिबा से उनके अपने हवाले से भी सवालात करते हैं इस ब्रेक के बाद। एंड वेलकम बैक टू दस। हमारे साथ मौजूद हैं फिरदौस आशिक अवान साहिबा। फिरदौस साहिबा, हमने गुफ्तगू कर ली हजारा कम्युनिटी की, हमने बात कर ली पॉलिटिक्स पे, मरियम नवाज पर। अब जरा आ जाते हैं चीनी पर। तो चीनी दिसंबर के पहले हफ्ते में 80 रुपए किलो थी, उसके बाद जनवरी के पहले हफ्ते में दोबारा 100 रुपए किलो पर पहुंच गई। अब एक माह में दोबारा 20 रुपए फी किलो इजाफा हुआ है। हुकूमत क्यों कीमत कंट्रोल करने से कासिर है, क्यों नाकाम है हुकूमत? और देखिए, जहांगीर तरीन साहब के हवाले से एक कमीशन की रिपोर्ट सामने है, उन पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? पहली बात तो ये है कि जब आपने खुद कहा कि 100 रुपए में थी तो 80 रुपए पे वापस आई, तो ये हुकूमत ही लेके आई, खुद से तो नहीं आई। अब अगर ये दोबारा इस पे कीमतें बढ़ रही हैं तो इसकी तरह दो फैक्टर्स हैं जो बड़े जरूरी हैं जिसकी तरफ आपकी तवज्जो दिलानी। एक तो ये है कि गन्ना जो है इस वक्त गन्ने के काश्तकार ने जो हमारी अमदादी कीमत थी जो उसको अनाउंस किया हुआ है, उससे ज्यादा यानी 200 रुपए से जायद जो है कीमत, वो को 300 को 350 में मिलों को फरोख्त कर रहा है। तो जब गन्ना महंगा फरोख्त होगा तो वहाँ उसकी कास्ट पे वो इफेक्ट आएगा और अल्टीमेटली कीमत बढ़ेगी। इसको देखते हुए शुगर केन कमीशन और कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मुशावरत से वजीर आज़म पाकिस्तान ने हमाद अजहर साहब को ये जिम्मेदारी दी है कि वो फिलफौर मिल मालकान और गन्ने के, तो आप ये समझती हैं कि 100 रुपए चीनी जायज है? आप समझती हैं कि इस सारे एनवायरनमेंट में 100 रुपए चीनी जायज है? जायज नहीं, यूटिलिटी स्टोर पे थी जी, और मैंने वहां पे सस्ते बाजार के अंदर भी और यूटिलिटी स्टोर के अंदर भी खुद कीमतों का जायजा लिया है और मैंने देखा है कि यूटिलिटी स्टोर पिछले जनवरी से लेके इस जनवरी तक वही जो 81.50 पैसा यानी 81 रुपए 50 पैसे जो चीनी की कीमत थी वो यूटिलिटी स्टोर में हुकूमत दस्तयाब कर रही है और वाफर मिकदार में चीनी यूटिलिटी स्टोर पे मौजूद है। जहाँ पे आप ये मेरी मालूमात के मुताबिक तो ठीक नहीं है फिरदौस साहिबा, मेरी मालूमात के मुताबिक तो ये ठीक फिगर नहीं है, लेकिन चलें अगर आप कह रही हैं तो हम इसको चेक भी कर लेंगे। लेकिन ये बताएं ना, मैंने मीडिया को साथ ले जाके वहाँ चीनी के रैक्स पे खड़े और ये मतलब सिर्फ 81 रुपए 50 पैसे कीमत दिखाई थी, मीडिया साथ था।
چلیں ٹھیک ہے آپ کی بات پر میں، مگر یہ دیکھیں جہانگیر ترین صاحب پر، کیونکہ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ باقی تمام تر چیزیں اپنی جگہ، لیکن مافیا کو کنٹرول کرنا ہے، تو مافیا تو آپ کے سامنے، وہ آپ کے سامنے بندہ بھی ہے، آپ اس کا کچھ نہیں کر رہے، کوئی اس پہ پیش رفت نہیں ہو رہی، کیوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ بھی اللہ کا بندہ ہے، اور جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں سب کو اللہ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، اور نیت کو دیکھتا ہے، اور جو حکومت ہے وہ کیس کو دیکھتی ہے، عدالتیں جو ہے وہ فیس کو نہیں دیکھتی کہ جہانگیر ترین ہے یا کون ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایول پریکٹسز کیا ہوئی، میل پریکٹسز کیا ہوئی، قانون سے کس نے دھوکہ دہی کیا اور قانون کا غلط استعمال کیا ہے، وہ کمیشن کا کام ہے، اور کمیشن اس حوالے سے اپنی رپورٹ جو ہے وہ ملٹیپل سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے مختلف انویسٹیگیشن. اچھا I'm not clear فردوس صاحبہ کہ I'm getting you. آپ کہہ رہی ہیں اللہ نیتوں کو جانتا ہے، اللہ کا بندہ ہے، مطلب آپ کہہ رہی ہیں کہ he is innocent. I have no authority to say that he is guilty or innocent. Okay. یہ تو قانون نے ثابت کرنا ہے. چلیں فردوس صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آپ ایک فیڈرل منسٹر تھیں، آپ کو فیڈرل سے ہٹا کے اب صوبے میں لا دیا گیا ہے، آپ کی ایسی کیا خدمات ہے جو آپ سمجھتی ہیں کہ صوبائی لیول پہ پوری ہو سکتی ہیں جو فیڈرل لیول پہ پوری نہیں ہو سکتی تھی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان میرا لیڈر ہے، اور پنجاب سے چونکہ میرا تعلق ہے اور میں 20 سال سے پنجاب میں پالیٹکس کر رہی ہوں، تو اس وقت پنجاب ہی سب سے بڑا ہمارا سیاسی مورچہ ہے، اور پنجاب ہی حکومتیں بناتا ہے اور پنجاب ہی حکومتیں ختم کرتا ہے، اور پنجاب کی پالیٹکس ہی پاکستان کی پالیٹکس کے جو ٹارگٹس ہیں ان کو سیٹ کرتی ہے. تو وزیر اعظم عمران خان کی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے پہ اعتماد کیا، اور میری پولیٹیکل وزڈم اور جو ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے تجربہ تھا اس کا انہوں نے استعمال پنجاب کے اندر اپنی حکومت اور اپنے وزیر اعلیٰ کے ٹیم ممبر کے طور پہ ذمہ داریاں دے کے مجھ پہ کیا. اچھا ویری اب یہ چونکہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہوتے ہوئے 12 کروڑ عوام اس صوبے میں بستے ہیں، تو اس 12 کروڑ عوام کی جو ضروریات ہیں، جو ان کے بنیادی حقوق ہیں، جو اس وقت پاپولیشن وائز ایک بہت بڑا فوڈ باسکٹ پورے پاکستان کو فراہم کرتا ہے صوبہ، تو اس صوبے کے اندر ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے کام کرنا میرے لیے زیادہ اعزاز کا باعث ہے، کیونکہ میں حلقے کی پالیٹکس کرتی ہوں، تو 18ویں ترمیم کے بعد حلقے کے ریلیٹڈ جتنے ایشوز ہیں، جتنے محکمے ہیں، وہ صوبوں کے پاس چلے گئے ہیں. تو صوبے کے وزیر اعلیٰ آپ کی بات کلیئر ہوگی. فردوس صاحب سوری وقت کم ہے، میں کوئکلی دوسرے سوال پر آؤں گی. دیکھیں پالیٹکس ہو رہی ہے، آپ کا بالکل پوائنٹ کلیئر آ گیا، آپ کی خدمات کی میں بالکل ریسپیکٹ کرتی ہوں. یہ بتا دیجیے گا کہ جو یہ پالیٹکس ہوتی ہے پارٹی کے اندر بھی پالیٹکس ہوتی ہے، تو یہ فیاض الحسن چوہان صاحب کہتے ہیں کہ ان کو ہٹانے میں ایک بڑی سازش تھی، وہ آپ کی طرف بھی اشارہ کرتے ہیں، آپ اس سازش کا حصہ تھی فیاض الحسن چوہان صاحب کو ہٹانے کی؟ دیکھیے میں تو کبھی کوئی جرنیل اسپائی بھرتی ہونے کے لیے سازش تو نہیں کرتا. اچھا ٹھیک ہے. اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت ایک ترجمانوں کا زور ہے، اسپائی سے جرنیل کے لیے اوپر جانے کے لیے کی جاتی ہے، نیچے آنے کے لیے نہیں کی جاتی. اچھا ٹھیک. اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت جو ترجمانوں کا زور ہے اور ترجمان جس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں، ایک سوشل میڈیا پر جو ایک شور برپا کر رکھا ہے، اس میں کہیں نہ کہیں آپ دیکھ رہی ہیں کہ بہت ساری چیزیں مطلب ڈس ریسپیکٹفل بھی ہیں، مطلب بری لگتی ہیں سننے میں بھی، دیکھنے میں بھی. آپ کو لگتا ہے یہ تھوڑا سا جو ان کا آپ کے ترجمان ہیں ان کی لینگویج کو کنٹرول ہونا چاہیے؟ دیکھیں سوشو کلچر ریلیجیس ویلیوز کو انٹیکٹ رکھنا ہماری بنیادی ذمہ داری ہے، اور ہمارے لیے یہ سب سے بڑا امتحان ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو لینگویج یوز ہو رہی ہے، یہ ہمارے جو نوجوان ہیں پی ٹی آئی کے ہمارے وہ گرم خون ہیں، اور جو جذبات سے لبریز ان کے جذبے امنگیں اور اوورال پاکستان کے لیے کچھ کر گزرنے کی ایک جدوجہد ہے. میں ان سے توقع کرتی ہوں کہ وہ چار دیواری کے تقدس کو پامال کیے بغیر، رشتوں کی توہین کیے بغیر، کسی بھی انسان کی تضحیق کیے بغیر اپنا نقطہ نظر دیں، اور اپنا جو نقطہ نظر ہے وہ دلیل سے دیں، نہ کہ گالی سے دیں. فردوس صاحبہ ٹھیک ہے، دلیل سے دیں، گالی سے نہ دیں. فردوس صاحبہ آپ خود ایک خاتون ہیں، تلوار ہے، آپ خود ایک خاتون ہیں، اور آپ
خود پیپلز پارٹی کا حصہ بھی رہ چکی ہیں. دیکھیں اب دو سوال بنتے ہیں اس بات سے. ایک تو یہ کہ آپ خواتین کے حوالے سے جو بات کرتی ہیں آپ کو لگتا ہے کہ وہ موضوع ہے, مطلب آر یو ان یور رائٹ, مطلب اس طرح سے آپ خواتین کی پامالی تو نہیں کر رہی, ان کی رسپیکٹ تو نہیں کھو رہی. دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے جب آپ کہتی ہیں کہ یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, تو کہیں نہ کہیں آپ ان کا حصہ رہی ہیں, تو کیا آپ چوروں کے ساتھ رہی ہیں؟ مطلب فردوس صاحبہ یہ سمجھ سے باہر رہی, کوئی بالا تر بات ہے, اس کو اگر آپ ایکسپلین کر دیں. دیکھیے جہاں تک تو پہلا سوال ہے آپ کا ان خواتین کے حوالے سے, جی وہ خواتین جو ہیں وہ سارا دن جن مردوں کو برا بلا کہہ رہی ہیں اور جس انداز سے وہ وزیر اعظم کی ذات کو اور ایون کہ ان کے گھر تک پہنچ کے کیا کیا الفاظ نہیں استعمال کرتی ہیں, اور جو ان کے گھر میں ان کی خاتون اول ہے وہ کیا خاتون نہیں ہے, وہ کسی کی بیٹی نہیں ہے, کسی کی بیوی نہیں ہے, کسی کی بہن نہیں ہے, ان کے لیے کیا استعمال کرتی ہیں الفاظ. تو جو دوسروں کے لیے گڑھا کھود رہا ہوتا ہے اس کو سوچنا چاہیے پھر وہ الفاظ اس کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں اور ان کو بھی اس میں گرنا ہے. تو کنیز اول کا لفظ جو ہے وہ میں نہیں, وہ ان کا عمل وہ ان کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہے. کیونکہ اور مریم کا جو جعلی راجکماری کا ٹائٹل ہے وہ آپ خود دیکھ لینا کہ اس کا چال ڈال, اس کا اٹھنا بیٹھنا, اس کا اوورال محل کے اندر جاتی عمرہ کے محل کے اندر پرورش پانا, سونے کا چمچہ منہ میں لے کے پیدا ہو کے تو اقتدار کے خواب دیکھنا, تو یہ ساری جو ہے وہ حقیقتیں ہیں لیکن تلخ حقیقتیں ہیں. اس کے ساتھ جو آپ نے پیپلز پارٹی کا کہا, تو پیپلز پارٹی کو دیکھیں چور ڈاکو میں نہیں کہہ رہی ہوں, اور نہ میں ان کو چور ڈاکو کا ٹائٹل اور اعزاز میں دے رہی ہوں. وہ وہاں کلفی والا, فلودے والا اور ریڈی والا جن کے اکاؤنٹس میں بلینز روپیز کی ٹیٹیز آئی ہیں, وہ بیچارے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا, یہ انہوں نے کیا ہے. تو ہر شخص کا جو عمل ہوتا ہے وہی اس کا تعارف ہوتا ہے, اس کے لیے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. ٹھیک ہے فردوس صاحبہ, میں آپ کی اس بات سے اگری نہیں کرتی, میں نہیں اگری کرتی کہ اگر مجھے کوئی گالی دے تو میں اس کو واپس گالی دوں. فردوس صاحبہ میں اس بات سے آپ کی اگری نہیں کرتی, لیکن میرے پاس وقت کی کمی ہے, مہربانی آپ کی بہت. آپ نے سیاست نہیں کرنی نا, آپ نے ووٹ نہیں لینا, آپ نے پبلک میں نہیں جانا. ٹھیک ہے, اچھا پبلک ڈومین میں جانے کے لیے آپ کو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. آپ کو کوئی گالی دے گا تو آپ ان کو پھولوں کے ہار پہنائے, کیونکہ آپ نے ڈرائنگ روم میں رہنا ہے, گھر میں رہنا ہے. جنہوں نے سیاست کرنی ہے, سیاست کے محاذ پہ کھڑے ہونا ہے, انہوں نے ہر قسم کے وار کا جواب دینا ہے اور اپنے آپ کو بھی ڈیفینڈ کرنا ہے. چلیں یہ ایک اور ٹاپک پہ چلے جائیں گے, یہ ایک اور ٹاپک پہ چلے جائیں گے, یہ فیمنزم پہ بات آ جائے گی, اس پہ میں نہیں جاتی کیونکہ میرے پاس وقت نہیں ہے. فردوس صاحبہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا, میں بڑی مہربانی آپ کی اور بہت عزت کرتی ہوں آپ کی. آئی ہوپ کہ آپ بھی یہ عزت قائم رکھیں گی, اور خواتین کی بھی بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. وی آر ویری گریٹفل ٹو یو فردوس عاشق اعوان صاحبہ, اینڈ دیٹس آل فرام اس دس ویک. انشاءاللہ وی ول سی یو نیکسٹ ویک.